अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन, नाज़रीन, भाइयों बहनों, यकीनन अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है हमारे ऊपर हो चुका कि अल्लाह ने हमें मौका दिया रमज़ानुल मुबारक का, हमने रोज़े रखे। अब इसके बाद भाइयों, अब रमज़ान ख़त्म हुए जा रहा है, आखिरी अशरा जा रहा है। अब हमें फ़तराने के बारे में, सदका फ़ितर के बारे में हमें कुछ सवालात हमारे ज़हनों के अंदर पैदा होते हैं कि इसकी मिक़दार कितनी होनी चाहिए। ये लगव और बेहुदा बातों से भी हमको बचाता है, और इसकी कितनी कीमत होनी चाहिए जो कि हम इसकी अदा कर सकें, और इसका वक़्त कौन सा होना चाहिए। मैं इंशाअल्लाह मुकम्मल डिटेल के साथ आपको कुरान और हदीस से ही बताऊंगा, तो कोशिश करें कि मेरी पूरी वीडियो को सुने और अपने दोस्तों तक इसको पहुंचाएं। सदका फ़ितर, फ़तराना जो है ये फ़र्ज़ है। इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा फ़रज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातुल फ़ित्री, कि ज़कात फ़ितर को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़र्ज़ करार दिया है। साअन मिन तमरिन, एक सा खजूर से, औ साअन मिन शईरिन, या एक सा जौ से, अलल अब्दी वल हुर्री, ग़ुलाम और आज़ाद पर, व ज़करी वल उन्सा, मर्दों और औरतों पर, व सगीरी वल कबीरी, छोटे और बड़ों पर ये सदका फ़ितर जो है ये फ़तराना फ़र्ज़ करार दिया है। मिनल मुस्लिमीना, मुसलमानों में से। ये सही बुखारी शरीफ के अंदर किताबुज़ ज़कात हदीस नंबर 1503 है। तो भाइयों, इससे काफ़ी सारे सवालों का हमको जवाब मिल गया। एक तो सदका फ़ितर जो है, फ़तराना जो है, ये फ़र्ज़ है, ये वाजिब भी है, फ़र्ज़ भी है और सुन्नत भी है। ये फ़र्ज़ है कि हमें इसको लाजमी ज़रूरी अदा करना है। दूसरी इससे ये पता चला कि ये अपना जौ से, गंदम से, या अपना खजूर से, या जिससे जो भी आप अनाज जिनस खा रहे हैं उससे आपको ही देना होगा। और तीसरा इससे ये पता चला कि ये ग़ुलाम, आज़ाद, वो मुज़क्कर, मोनस, मतलब मर्दों, औरतों, बड़े छोटे, इसमें एक दिन का बच्चा, उस पे भी ये ज़कात जो है, ये सदका फ़ितर जो है ये फ़र्ज़ है। तो इसलिए हमें ये लाजमी देना चाहिए। सदका फ़ितर, फ़तराना देने का मकसद क्या है? इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फ़ितर को फ़र्ज़ करार दिया है ताकि रोज़ेदार के लिए लगव और बेहुदा अक़वाल व अफ़वाल बातों से पाकीज़गी हो जाए और मिस्कीनों को खाना हासिल हो जाए। ये सुनन अबी दाऊद के अंदर रवायत है, किताबुज़ ज़कात हदीस नंबर 1609। अलबानी साहब ने इसको हसन करार दिया है। तो भाइयों, इससे भी हमें दो बातों का पता चल गया कि सदका फ़ितर एक तो फ़र्ज़ है, इसका हमें पहले ही पता चल गया, लेकिन इसका मकसद ये है कि जब हम इसको अदा करेंगे, जब हम इसको दे देंगे, तो उससे जो हम रमज़ान के अंदर रोज़े रखे हुए हैं उसमें जो हमारे अंदर से लगव, बेहुदा या कोई ऐसी बातें या फिर गीबतें, चुगलियाँ, ज़ुबान की हमें तेज़ तराजियों की वजह से हमें जो गुनाह छोटे मोटे हमें हुए थे वो भी अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इससे मुआफ़ कर देगा। और दूसरा इससे ये बात की समझ आई कि हमें हमारे सदका देने से जो मसाकीन होंगे, जो गुराबा होंगे, जिसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, उनको ये सारा सदका देना है, उनका वो खाने का इंतज़ाम हो जाएगा। सदका फ़ितर, फ़तराना अदा कब किया जाए? अन इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रवायत है, अन्नन नबिय्या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारा हुक्म दिया बि ज़कातिल फ़ित्री, ज़कात फ़ितर, सदका फ़ितर, फ़तराने के बारे में, क़ब्ला ख़ुरूजिन नासि इला सलाती, लोगों के घरों से निकलने से पहले पहले, लोगों के घरों से निकलने से पहले पहले इसको अदा करना है। ये सही बुखारी किताबुज़ ज़कात बाबु सदक़ात क़ब्ल अल-ईद, ईद की नमाज से पहले ये सदक़े को अदा करना है। ये 1509 नंबर हदीस है। एक और जगह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन इब्ने माजा के अंदर रवायत है, अलबानी साहब ने इसको सही करार दिया है। 1480 नंबर ये रवायत है, जिसने नमाज ईद से पहले अदा किया, ये सदका जो है जिसने नमाज ईद से पहले अदा किया, इसका सदका फ़ितर अदा हो गया। इसकी जो ज़कात है, सदका ज़कात, ये जो ज़कात है ये अदा हो चुकी है, जो फ़ितर की ज़कात है ये अदा हो चुकी है। और जिसने नमाज ईद के बाद अदा किया, इसका सदका फ़ितराना नहीं होगा, ये फ़ितराना नहीं शुमार किया जाएगा, बल्कि ये आम सदक़े की तरह ये शुमार किया जाएगा। एक और जगह पे है
صحیح بخاری شریف کے اندر ہے کہ وَقَانُوا يُعْطُونَ قَبْلَ الْفِطْرِ بِيَوْمٍ أَوْ يَوْمَيْنِ، کہ عید الفطر سے ایک دن پہلے یا 2 دن پہلے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ادا کر دیا کرتے تھے۔ صدقہ فطر ادا کرنے کا وقت آخری روزہ افطار کرنے کے بعد شروع ہوتا ہے۔ جب ہم آخری روزہ جو رمضان کا آخری روزہ ہوگا، جب ہم اس کو افطار کر لیں گے اس وقت یہ شروع ہوتا ہے، لیکن عید سے 1 یا 2 دن پہلے بھی ادا کیا جا سکتا ہے۔ اس صدقہ کو، اس فطرانے کو ہم 1 دن یا 2 دن عید کی نماز پڑھنے سے پہلے ہم اس کو ادا کر سکتے ہیں۔ تو ایک بہت اہم مسئلہ ہے، اس کو غور کے ساتھ سنیں، اپنے دوستوں کے اندر شیئر بھی کریں، غور کریں کہ فطرانہ گھر کے سرپرست کو گھر کے تمام افراد، بیوی، بچوں اور ملازموں کی طرف سے ادا کرنا چاہیے۔ بیوی، بچوں اور ملازموں کی طرف سے بھی ادا کرنا چاہیے۔ جو ملازم آپ کے پاس عید کر رہے ہیں، جو ملازم جو جس گھر میں کام کر رہے ہیں، جو عید کر رہے ہیں، ان کے مالکوں کو چاہیے کہ وہ صدقہ فطر ادا کر دینا چاہیے، سرپرست کو چاہیے صدقہ فطر ادا کر دینا چاہیے۔ ملازم کو بتا بھی دینا چاہیے کہ میں نے آپ کا صدقہ جو آپ کا میں فطرانہ جو ہے وہ ادا کر دیا ہے، یا ملازم کو خود پوچھنا چاہیے کہ کیا میری طرف سے فطرانہ ادا ہو چکا ہے۔ اگر فطرانہ نہیں میری طرف سے ادا ہوا تو اس کو پھر چاہیے کہ اپنا فطرانہ ادا کر دینا چاہیے۔ اگر آپ کے گھر کوئی مہمان آ گیا ہے تو بھائیو یاد رکھو اس کا بھی سرپرست کو چاہیے کہ فطرانہ ادا کر دینا چاہیے۔ صدقہ فطر فطرانے کی مقدار 1 سا ہے۔ صدقہ فطر فطرانے کی مقدار جو ہے وہ 1 سا ہے، جو کہ 4 چلو بنتے ہیں۔ اس کا وزن تقریباً 1.25 کلو بنتا ہے۔ 1.25 کلو اس کا وزن بنتا ہے، کچھ 2.5 کلو بھی کہتے ہیں۔ ہر شخص اپنی حیثیت اور علاقے کے معروف جنس گندم، چاول، کشمش، کھجور، انجیر، پنیر وغیرہ کے مطابق فطرانہ ادا کرے گا۔ تو مقدار سے انسان زیادہ بھی کر سکتا ہے یہ فطرانہ۔ اس کی قیمت یہ کچھ علماء نے، کچھ مفتیان نے مقرر جو فرمائی ہے، میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں، پھر اس کے بعد میں اپنا بھی بتا دیتا ہوں کہ اسلام آباد میں ہم نے اس کے بارے میں کیا مقرر کی ہے۔ مفتی جو محمد یوسف تیبی صاحب ہیں، انہوں نے بتایا کہ گندم کے حساب سے کم از کم اس کی جو قیمت ہے وہ 130 روپے ہوگی، اور جو کے حساب سے 350 روپے، چاول کے حساب سے بھی 350 روپے، کھجور کے حساب سے 1050 روپے، اور کشمش 1300 روپے۔ اور اسی طرح مفتی منیب الرحمن صاحب نے گندم کی کم از کم قیمت 140 روپے بتائی ہے۔ مرکزی جمعیت کے ایک مفتی، ایک عالم دین نے یہ بتایا کہ 170 روپے بنتی ہے۔ تو بھائیو یہ ہمیں اپنے علاقے کے حساب سے یا اپنے حساب سے ہمیں کرنے چاہیے۔ اس کا وزن کچھ 2.25 کلو، کچھ 2.5 کلو، کچھ 3 کلو بھی بتاتے ہیں۔ تو اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چلو مثلا جو چلو 4 چلو ہوں گے تو وہ 1 سا بنتا ہے، تو کسی کا چلو بڑا بھی ہو سکتا ہے تو وہ پھر 3 کلو بھی بنا سکتا ہے۔ ہر گھر کے ایک فرد کا جو فطرانہ ہے یہ سب کو کل ملا کے جو کم از کم جو بنتا ہے، جو درمیانہ سا بن جاتا ہے، وہ صحیح 150 روپے ہی ہے، اور آپ اسی کو ہی ادا کریں۔ اپنے علاقے کے حساب سے آپ قیمت یا جنس ادا کریں۔ مصارف وہی ہیں جو زکوٰۃ والے ہیں، یعنی کہ جس کے اوپر زکوٰۃ لگتی ہے اسی بندے کو ہی یہ فطرانہ دیا جائے گا۔ رشتہ داروں میں سب سے پہلے رشتہ داروں کو دیکھنا چاہیے کہ اس میں کوئی ایسے ہیں جو غریب ہیں، مساکین ہیں، وہ مہاجرین ہیں، یا جن کے اوپر زکوٰۃ کی وہ حدود مقرر ہو رہی ہیں تو ان کو دے دینا چاہیے۔ ہمسایوں کو بھی دیکھنا چاہیے، ہمسایوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، یا پھر جو ادارے چلا رہے ہیں آج کل وہ فلاحی ادارے ہیں، ان میں سے کوئی دیکھیں تو ان کو بھی آپ اپنا فطرانہ ادا کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ یہ اسلام آباد کے اندر یا باہر اس طرح وہ پاکستان کے اندر بھی خدمت کمیٹی کے نام سے ایک ادارہ ہے، بہت اچھا فلاحی کام کر رہا ہے، تو آپ اس کو بھی آپ دے سکتے ہیں۔ تو جو میں نے اس کی مقرر کی ہے وہ گندم 150 روپے ہے، جو کم از کم سب کو کل ملا کے جو میں نے اس کا مقرر کر دیا ہے۔ تو بھائی کوشش کریں کہ آپ اسی حساب سے دیں، اگر زیادہ کر سکتے ہیں تو وہ کریں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے صدقات کو مزید بڑھائے گا۔ گندم 150 روپے، جو 240 روپے، اور چاول 350 روپے، کھجور 500 روپے، کشمش 1640 روپے۔ یہ میں نے ایک حساب لگا کے وہ میں نے ایک تجربے کے ساتھ آپ کو بتا دیا ہے۔ تو بھائیو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔
اور اس طرح کی جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں اپنے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ بھائیوں یاد رکھو، کوئی ایسا بھائی نہ رہ جائے جو فطرانہ دینے کے بغیر رہ جائے، اور کوئی ایسا مسکین غریب یتیم نہ رہ جائے کہ جس تک کوئی کھانا وغیرہ پہنچ نہ سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما۔ اے اللہ، جو لوگ مساکین ہیں، جو مہاجرین ہیں، جو غریب ہیں، جو بیچارے تنگ دست ہیں، اے اللہ ان کی مدد، غیبی ان کی مدد فرما دے۔ تو بھائیو اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم۔